वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे हुकूम अदूली हो चुकी है, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को जो है वो मुस्तरद कर दिया है। होने क्या जा रहा है, तौहीन अदालत का केस किस पे बनता है, सियासत में जो हलचल होने जा रही है उस पर बात कर लेते हैं। मोहसिन काज़मी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मोहसिन साहब, सुप्रीम कोर्ट के इकदामात को मुस्तरद कर दिया, अब देखना ये है कि सुप्रीम कोर्ट तौहीन अदालत का नोटिस किसे देती है। अगर कोई हाई प्रोफाइल सियासतदान को जो है सुप्रीम कोर्ट का नोटिस जाता है तो फिर उसके बाद हम देखते हैं कि इलेक्शन डिले हो जाएंगे, इलेक्शन कटाई में पड़ जाएंगे, क्योंकि वो केस जो है वो बहुत हाई प्रोफाइल हो जाएगा। आपको लगता है कि सुप्रीम कोर्ट वजीर आजम को या फाइनेंस मिनिस्टर को जो है वो तौहीन अदालत का नोटिस देगी? देखिए, सुप्रीम कोर्ट के पास जो पावर है ना वो पार्लियामेंट के पास नहीं है जी, इसलिए कि मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में गया था, पार्लियामेंट के पास नहीं गया था मुकदमा। अब उसने एक फैसला किया, अभी भी मैं कह रहा हूँ बहुत नर्म रवैया रखा हुआ है सुप्रीम कोर्ट ने, वरना ये काम तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था कि इसमें कौन नाअहल होगा। अब मैं आपको छोटी सी मिसाल दूँ, अभी आपने तबसरे में अपने बयान किया कि कौमी असम्बली के ज़िमनी के इंतखाबात की जो तैयारी हो रही थी, 75 अफराद थे उसमें, 75 जगह इलेक्शन होना था और 15 लाख रुपए उसके लिए मुख्तस हो चुके थे। उस वक्त ये मसला नहीं आया कि साहब सिक्योरिटी मसला है, फाइनेंशियल मसला है, उसके लिए 15 अरब आपके पास आ रहे थे। अब आप मांग रहे 21, 6 अरब का डिफरेंस आ रहा था आपके पास। तो उसी वक्त आप अंदाजा कर लें कि वो आपने नहीं कराए तो वो 15 अरब तो इधर लेकर आए, वहां क्यों नहीं कराए? सवाल ये है कि वो सिक्योरिटी जो रीजन आज आप पेश कर रहे हैं, जाहिर है कि सारे इदारे चीफ एग्जीक्यूटिव के अंडर में आते हैं। और मैं आपको बता दूं, जो कुछ भुगतना है ना वो चीफ एग्जीक्यूटिव ने भुगतना है और उन लोगों ने भुगतना है जिन्होंने बैठकर उस करारदाद पे साइन किए हैं जो मुस्तरद की गई है। इनकी लिस्टें बन चुकी हैं। अब देखना यह है कि अदालत इस बात पे तवज्जो देती है कि शायद इनकी बातचीत चल रही है, हो सकता है कोई मामला ये तय कर लें, रिलैक्स कर दें, उसके अंदर करना चाहें तो कर दें, लेकिन मुझे नहीं लगता ये आप देखें 3, 4, 5 दिन का गेम है, इससे ज्यादा का गेम है। काज़मी साहब, तौहीन अदालत का नोटिस गया था प्राइम मिनिस्टर को आजाद कश्मीर के, जिसके बाद हमने देखा कि वो नाअहल हो गए, उनकी छुट्टी हो गई। तो ये चीज अगर यहाँ हो जाती है तो शहबाज शरीफ साहब के साथ भी कुछ ऐसा हो सकता है। अदालत की तौहीन तो फिर तौहीन है, आइन तो फिर आइन है, कानून तो फिर कानून है और सबके लिए एक बराबर है, चाहे वो आजाद कश्मीर का प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे वो पूरे पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर हो। अब यहाँ एक पहलू जरा गौर कर लिए, जाहिर है कि नाअहल होंगे तो नवाज शरीफ साहब होंगे और शहबाज शरीफ होंगे, क्योंकि वो प्राइम मिनिस्टर है, वो नाअहल हो जाएंगे, कुछ वजीर हो जाएंगे। अब उनकी जगह कोई और प्राइम मिनिस्टर आएगा। मैं मेरी अपनी जाती राय है, शायद बिलावल साहब को प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाएगा। जो बकिया हिस्सा हमारा टाइम रह गया है असेंबली चलाने का, वो उनके साथ चलाया जाएगा। ये सब सियासतदान अपनी अपनी प्लानिंग करते हैं। मैं ये कह रहा हूँ जो चीज आइन में लिखी है उसकी मुखालिफत कोई नहीं कर सकता, हत्ता कि पार्लियामेंट नहीं कर सकती। अभी आपसे सवाल कर रहे थे, आप सब जवाब चल रहे थे कि साहब किस तारीख को इलेक्शन होना चाहिए। अरे वो तो आपकी आइन में लिख दिया कि जब असेंबली टूट जाए तो 3 माह के अंदर आपको इलेक्शन कराने हैं, ये तो लिखा हुआ है इनके अंदर। अब जो चीज आइन में लिखी है उसके लिए ना तहरीक चलाने की जरूरत है, ना कहीं जाने की जरूरत है। और यही देखिएगा सुप्रीम कोर्ट जो है बहुत आराम के साथ, उनका भाई इतना मैटर मौजूद है, इतना मैटर कि आप हैरान हो जाएंगे जब इनकी सारी करारदाद मंजूर हो जाती है, पार्लियामेंट चली जाती है, करारदादें मंजूर हो जाती हैं, चीफ जस्टिस के इख्तियारात को कम करने की बात होती है। मोहसिन काज़मी साहब, देखिए, करारदाद तो मंजूर हो जाना कोई उसकी आईनी हैसियत नहीं। यही पॉइंट चाह रही थी कि उसकी आईनी हैसियत है या नहीं? नहीं है, बिल्कुल नहीं है उसकी आईनी। ऐसी करारदादें तो आप यूएनए में कश्मीर के लिए कब से कर रहे हैं? कहीं और उस पर अमल कुछ नहीं। करारदाद और चीज है, आइन और चीज है। सुप्रीम कोर्ट जो है अपने आप को भी बाउंड रखता है कि वो आइन के मुताबिक फैसला करेगा। वो अपने उसकी जुरिडिक्शन में आप क्यों घुसना चाह रहे हैं? और मैं आपको ये बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने कोई मुदाखलत नहीं की। अगर आप कहेंगे मुदाखलत की, फिर मैं कहूंगा कि कासिम सूरी की जो रूलिंग थी उसे क्यों मुस्तरद किया? पहला अटेम्प्ट वहां से शुरू हुआ। अगर ये सारे 12 बजे अदालत खोल दी मोहसिन काज़मी ये साहब, सारे सियासतदान उस वक्त खड़े होकर ये कहते हैं कि ये पार्लियामेंट का मैटर है, हम पार्लियामेंट, यही चीफ जस्टिस थे, यही टीम थी,
यही बेंच था. आपने कितना वेलकम किया, कैसी मिठाइयां आपने बांटी, तो वो चीज जो उस वक्त थी. नईम साहब का रुख कर लेते, इसी पे बात कर लेते. नईम साहब, आपने गुफ्तगू सुनी हमारी जब कासिम सूरी की रूलिंग को मुस्तरद किया था, उस वक्त भी यही चीफ जस्टिस थे. रात 12 बजे अदालतें खोल दी गई थी और खान साहब को घर भेज दिया गया था. तब भी यही चीफ जस्टिस है. तब तो आइन और कानून के खिलाफ वर्जी नहीं हो रही थी, तब तो चीफ जस्टिस के इख्तियारात कम करने की बात नहीं हो रही थी. क्या कहेंगे? मैं तो काज़मी साहब को थोड़ा सा इंक्लूड करूँ इनकी गुफ्तगू जो इन्होंने की कि सुप्रीम कोर्ट सुपीरियर इदारा है. सुप्रीम कोर्ट सुपीरियर इदारा नहीं है. इस मुल्क में 4 सतून है: मुसल्लह अफवाज, सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट, और साथ में आज़ाद अदलिया, आपकी जर्नलिज्म. इन चारों सतून के अंदर जो सुपीरियर इदारा है वो पार्लियामेंट है. सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट इदारा नहीं है. अभी देखें, सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस ने नो रुकनी जो है वो बेंच तश्कील दिया था इस सारे इस मामला को देखने के लिए. उसमें से 2 जो जजेस थे वो खुद साइड हो गए. 2 चीफ जस्टिस ने साइड कर दिए, बाकी रह गए 5 में से 2 ने ये कहा ये बेसिकली 18वीं तरमीम के बाद ये सूबों का मसला है और हाई कोर्ट में जेर समात है केस. जब तक हाई कोर्ट इस पे कोई फैसला नहीं देगा सुप्रीम कोर्ट आगे नहीं बढ़ सकता, यानी कि सू मोटर्स पे नहीं ले सकता. और उन्होंने कमेंट्स देके और पूरा जो है वो निकल के दोनों निकल गए. फिर एक जो रह गया था, एक ने कहा जी यहाँ तो ना सर ने पूरे केस का जो है वो पाऊं है. फिर चीफ जस्टिस ने आके फैसला दे दिया कि इलेक्शन होने चाहिए. देखिए मैं एक बात बताऊं, चीफ जस्टिस का 1 वोट है, अगर उसके साथ दो अगर जजेस है ना 3 वोट हो गए. पार्लियामेंट में बैठे हुए इस वक्त 23 करोड़ की नुमाइंदगी करने वाले नुमाइंदे. अब नुमाइंदे जो है वो लाजमी सी बात है, उनको पता है कि मुल्क के अंदर इस वक्त जो सूरत हाल क्या है. जैसा कि अभी इन्होंने कहा तरक्याती बजट के लिए अभी हमारे साहब गवर्नर साहब ने 70 अरब रुपए इनके पास पड़े हुए. तरक्याती बजट के लिए पड़े थे ना. आप जो है वो कानून तोड़ो, आइन तोड़ो, चलते सूबे दो टुकड़े कर दो और फिर कहो फिर हम इलेक्शन लड़ने के लिए दोबारा आ रहे हैं. तो क्या आप लोगों के इन्हीं कामों के लिए रखे हुए? और इलेक्शन के अंदर कितना सारा वक्त रह गया. नो कॉन्फिडेंस भी तो लाया गया था ना, खान साहब को भी तो निकाला गया था ना वजीर आजम हाउस से. अगर हमने वजीर आजम साहब को, आपका हक था. देखिए आइन और कानून के हिसाब से बिल्कुल हमने आईनी तौर पर उनको बार किया था. और हमने अदम-ए-एतमाद 1 दफा नहीं, हम 2 दफा पहले लाए थे और 2 दफा के अंदर ऐसा हुआ कि हम नाकाम हुए, तीसरी दफा के अंदर कामयाब हुए. और तो कामयाब पार्लियामेंट तोड़ी गई, क्या वो आईनी हक नहीं था खान साहब का? देखिए मुल्क जहाँ खड़ा कर दिया था ना, सुबह दिन रात यहाँ कशमकश के शिकार थी. यहाँ जो जितने भी हमारे ताजिर हैं, मिनी ताजिर हैं, अभी ग्रे लिस्ट, अभी सूरत हाल खराब है और जितनी महंगाई तेजी से आगे बढ़ रही थी और वजीर आजम साहब जो है वो अंडे मुर्गियां कट्टों से बाहर नहीं निकल रहे थे. तो बात यह है कि वही पार्टियां जो इमरान खान को पार्लियामेंट के अंदर लेकर आई थी ना, वही पार्टियों ने खड़े होकर इमरान खान पे अतमाद नहीं किया. तो लाजमी सी बात है इमरान खान साहब घर चले गए. लेकिन तरीका बात यह ना कि हमने भी तो अपोजिशन 3.5 साल की ना, तरीका ये था अगर आप आईनी तौर पर बाहर निकले थे, आप आगे पार्लियामेंट के अंदर बैठते. आप पार्लियामेंट के अंदर आके हम देखें ना, पार्लियामेंट के अंदर अपोजिशन का काम क्या होता है. हम अगर कोई गलत फैसले करें तो उसकी निशानगी करना, आप कोई बिल पास करें तो बिल के ऊपर लाजमी सी बात है अपना एहतजाज करना और उसका साथ न देना. मुल्क के अंदर तरक्की के ऊपर हमने साथ मिलकर चलना है, क्या तरीके कारोगे तय करना. लेकिन 3.5 साल हमने मारें भी खाई, हमने कोड़े भी खाए, हमने नेब की हथकड़ियां भी ली, अदलिया के हथौड़े भी हमने जो है वो सिए, फिर मीडिया के भी जो है मीडिया का भी जो है वो हमने कैमरे वो भी हमने फेस कर दिए. ताहिर साहब को रुक कर लेते. ताहिर साहब, क्या लगता है आपको सुप्रीम कोर्ट अपनी हद से तजावुज कर रही है? क्योंकि जिस तरह स्टेट बैंक को हुक्म दिया गया था कि आपने 21 अरब जो है वो इलेक्शन कमीशन को देने हैं ताकि इलेक्शन के प्रोसेस को जो है वो आगे बढ़ाया जाए, और अब जो है तौहीन अदालत की तलवार किसी ना किसी पे तो लटक ही रही है. मेरा ख्याल ये है, मेरे ब्रदर नईम भाई जो है ना, ये कभी कोर्टों में गए ही नहीं है, इनको पता ही नहीं है कोर्टों का. मैं आज सुबह भी 8 बजे से लेकर 1 बजे तक हाई कोर्ट सिंध में बैठा रहा हूँ और इनकी सिंध गवर्नमेंट के करप्ट अफसर के खिलाफ मैं गया हूँ और वहां पर मैं तकरीबन को 3 महीने से मुकदमा लड़ रहा हूँ. यकीन करें मुझे तो समझ में नहीं आता कि सुप्रीम कोर्ट को हो क्या गया है. बंदियाल साहब इतने सॉफ्ट हो रहे हैं, आप बिलीव मी, मैंने केसेस फेस किए हैं, मैंने इतने केसेस फेस किए आप सोच नहीं सकती, मैं डिटेल नहीं बता सकता आपको. मैं अगर फर्ज करें अक्यूज हूं और मैं किसी कोर्ट में गया हूं, मैं पानी नहीं पी सकता कोर्ट में, जज साहब के सामने पानी नहीं पी सकता, झुकना पड़ता है फिर पानी पीता है इंसान. मोबाइल आप निकाल के हाथ में नहीं रख सकते, ठीक है. जज साहब होते हैं 10.5 फीट ऊपर. अभी जो केस है मेरा नया, उसमें नई बात पता चली है, मेरे वकील साहब के साथ मैं खड़ा नहीं हो सकता. हालांकि वकील के साथ खड़ा होना मेरा हक है कि मैं जाके खड़े हूं, लेकिन उन जज साहब का प्रोटोकॉल ये है, वो कहते हैं नहीं जो साहिल है
جو پٹیشنر ہے وہ جا کے اپنے صوفے پہ بیٹھے گا, وکیل آ کے کھڑا ہوگا. یعنی یہ میں بات بتا رہا ہوں ہائی کورٹ کی, اس کے علاوہ لوور کورٹ کو لے لیں, اس کا روب. میری تو سمجھ میں نہیں آ رہا, اس طرح کھڑے ہو کے اسمبلی میں بول رہے ہیں, اگر میں 2 لفظ بول دوں نا, 2 لفظ یہاں پہ بیٹھ کے کچھ بھی کم کرنے کی کنٹیم آف کورٹ بھی ہو جائے گی, میں یہ بھی ہو جاؤں گا. میری سمجھ میں نہیں, اتنی آوازیں جج صاحب کے لیے, بندیال صاحب کے لیے. بندیال صاحب سے میری کوئی رشتہ داری نہیں, نہ میں کبھی کھڑا ہوا ہوں ان کی کورٹ میں. میں ہائی کورٹ میں بہت کھڑا ہوا ہوں, میں نیب کورٹ میں دوسری کورٹوں میں گیا ہوں. تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا وہ کیوں اتنا سن رہے ہیں یا وہ کیوں چپ ہے. میں نے حد سے تجاوز کر رہے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے؟ حد سے تجاوز نہیں, مطلب انتہا کر دی ہے. آپ یقین کریں, میں جب دیکھتا ہوں نا کورٹ کے بارے میں ہماری اسمبلی کی باتیں, ہماری اسمبلی کی قراردادیں, تو میں کہتا ہوں یا اللہ تو اس ملک کو محفوظ رکھنا. تو اب ملک کو, کیونکہ دیکھیں کفر کے ساتھ نظام چل سکتا ہے, ظلم کے ساتھ نہیں چل سکتا, ناانصافی کے ساتھ نہیں چل سکتا. اور جس طرح سے کورٹوں کو رگڑا جا رہا ہے, اس کا کیا, اس کا نقصان کو بندیال صاحب کو ہوگا, اس کو نقصان سپریم کورٹ کا ہوگا. یہ یاد رکھیں پیپلز پارٹی بھی. میری ایک بات سن لیں خدیجہ صاحبہ, ایک بات سن لیں, یہ پوری 13 جماعتیں میرا ریکارڈ اس کیمرے کے سامنے لکھ لیں کہ جو جس سپریم کورٹ کو آج یہ رگڑا دے رہے ہیں, کل یہ اسی سپریم کورٹ کے سامنے کھڑے ہوں گے اور اس پر رو رہے ہوں گے, ہمارے ساتھ یہ ہو گیا, ہمارے ساتھ وہ ہو گیا. صبر کے ساتھ کورٹوں کو کورٹ رہنے دیں, فوج کو فوج رہنے دیں, اداروں کو ادارہ رہن دیں, اداروں کو گھسیٹ کے اپنے 4 پیسے کمانے کے چکر میں جو ہے نا برباد نہ کریں. یہ میری درخواست ہے پی ڈی ایم سے. بہت ادارے تباہ ہو گئے اس ملک کے. یار کہاں پہنچ گیا. میرے برادر ابھی کہہ رہے تھے تباہ کر دیا عمران خان نے. میں نے خود بیٹھ کے عمران خان کو یا برا کیا کہا ہے, اس پروگرام میں کہا ہے, مگر بھائی اس وقت تو ہم اس کو برا کہتے تھے, یہاں تو تباہ ہو گئے. ہر روز بیچارہ غریب, ہر روز غریب کھڑا ہوتا ہے اور 10 روپے کا پیٹرول بڑھا ہوا ہوتا ہے. 300 روپے لیٹر کا پیٹرول. آپ بتائیں 25,000 روپے تنخواہ کی گئی تھی کہ منیمم تنخواہ ہونی چاہیے. سندھ گورنمنٹ نے جا کے انڈسٹریز میں مخالفت کی, 25,000 روپے تنخواہ نہیں ہونی چاہیے مزدوروں کی. آج 300 روپے لیٹر کا پیٹرول ہو گیا. یہ ان کو خدا کا خوف نہیں ہے. آپ یقین کریں جس دن خدا کی مطلب آواز آئی نا ان کے لیے, ان کو پتہ چل جائے گا کہ کیا ہوتا ہے سپریم کورٹ کی توہین اور کیا ہوتا ہے عوام کی توہین. ہو گیا یہ بتایا نا عوام کو, یہ بتائیں قوم کو کہ بات یہ کہ اسٹیٹ بینک جو گروی رکھوا کے گئے نا آئی ایم ایف کی, بھائی اس سے بہت اچھا اگریمنٹ کر کے گئے نا, یہ اسی کا تسلسل ہے جو برقرار ہے. ایک چھوٹی معمولی چوٹ 4 مہینے تک پلسٹر نہیں اترا. بات یہ کہ 3.5 سال کا بگاڑ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سال کے اندر ٹھیک کر دیں, تو کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں صاحب. 15 سال ہو گئے آپ کی سندھ گورنمنٹ کو. ایک کرپٹ افسر کی حالت یہ ہے, وہ اربوں روپے کما رہا ہے. سر آپ لے لیجیے گا, آپ کی سندھ گورنمنٹ کو 15 سال ہو گئے, کیا ہوا ہے؟ آپ نے افسروں کو ایسا کرپٹ کر دیا ہے کہ یقین کریں وہ اپنے آپ کو خدا سمجھنے لگے, کہتے ہیں ہم سے بڑا تو ہے ہی نہیں. سندھ کا افسر جتنا اس وقت, سارے نہیں لیکن جن کو سسٹم کا ہاتھ ہے, جن کو کسی لوگوں کا ہاتھ ہے, ان کی تو حالت یہ وہ تباہ کرنے میں لگے. یہاں دیکھیں میرے بھائی کچھ نہیں ہوگا. اگر کوئی کرپٹ ہے نا, دیکھیں میں ایک بات بتاؤں, ہم اس کو پیس پارٹی سپورٹ نہیں کرتی ہے, سپورٹ کرتی ہے. میں آپ کو نام بتا دوں گا. میں نے سی ایم صاحب کو اپلیکیشن بھیجی, جواب نہیں ہے. اپلیکیشن سی ایم ہاؤس سے غائب ہو گئی. ایک سیکنڈ نا, ایک منٹ بات دیکھیں نا, آپ کورٹ چلے گئے, کورٹ فیصلہ کر دے گی نا. آپ ذاتیات میں چلے گئے, میرا ذاتی مسئلہ آپ یہاں ڈسکس کر رہے ہیں, یہاں اس ملک کا مسئلہ چل رہا ہے. میرے مسئلے, آپ اپنے مسئلے پروگرام کر رہے ہیں, آپ سنگل ایک پروگرام کریں, اس پہ بیٹھ کے نا آپ نے بتائیں میرے ساتھ کیا کیا ہوا ہے. بات یہ کہ اس ملک کا آئین یہ کہتا ہے کہ میں آپ پہ الزام لگاؤں نا, آپ نے چوری کیا تو ثابت میں نے کرنا ہے. مجھے یہ پتا ہے کہ 3.5 سال تک جتنے رگڑے ہمیں دیے نا, اس عدلیہ کے ہتھوڑے, جتنے نیب کے ہتکڑی ہمارے پہ ہمارے گلے میں ڈلی نا, گولے گنڈے والے کے, فالودے والے کے, اربوں روپے نکال کے اکاؤنٹ سے دے رہے تھے, کدھر چلے گئے سارے. تو بات یہ ہے کہ کورٹ اب چلے گئے, کورٹ میں فیصلہ ہو جائے گا. کورٹ کا فیصلہ تو کورٹ میں ہوگا. وہ جو بندہ اپنی منمانی کر رہا ہے اس کا کیا کروں. دیکھیں اس کی کوئی نہیں سنا, سی ایم صاحب نہیں سنتے. سی ایس کو میں نے میسجز دیے, سی ایس صاحب ایک ریپلائی نہیں دیتے. سی ایس صاحب ریپلائی نہیں دیتے. میرا ذاتی کیسے کرپشن کر رہا ہے, اس کو میں بول رہا ہوں کہ کرپشن کر رہا ہے. بھائی اس کو پکڑو, پکڑ ہی نہیں رہے کیونکہ سسٹم کا ہاتھ ہے. پکڑ لیں گے, آپ کورٹ چلے گئے تو وہ پکڑ لیں گے. کورٹ نہیں پکڑے گی بھائی, اس کو ٹرانسفر کرو نا. کورٹ بھی نہیں پکڑے گی, گورنمنٹ نہیں پکڑے گی. پھر آپ کی اپلیکیشن میں دم نہیں ہے, پھر آپ اپلیکیشن کے اندر ڈاکومنٹس اپنے پروف کریں. ہمیں تو یہاں بات یہ کہ ہم سوتے تھے تو ہتکڑی لگ جاتی تھی, یہاں تو یہ کچھ ہوتا رہا اس ملک کے اندر. آپ ایک پروگرام رکھ لیں, اس کے اندر سارے طے کر لیں گے. اگر واقعی آپ کی گورنمنٹ اچھی, میری تو دعا ہے, میں تو کہہ رہا ہوں, میں دعا کرتا ہوں بلاول صاحب وزیر اعظم بنے. میں دعا کرتا ہوں بلاول صاحب وزیر اعظم بنے. خدا کے واسطے اس سے پہلے سندھ کو تو دیکھ لیں. جب ہمارا بلاول پنجاب میں جا کے تقریر کرے گا, میرے پنجاب کے بھائیوں, تو جب پلٹ کے دیکھیں گے تو سندھ میں ڈاکے پڑ رہے ہوں گے. تو مجھے تو خوشی ہے کہ سندھ کا وزیر اعظم بنے گا, بٹ پہلے اپنے دامن کو تو دیکھو بھائی.
اپنے گریبان کو تو دیکھو, اور کچھ نہیں ہے. مجھے کیا دشمنی ہے؟ میں تو عوام کے لیے, بچوں کے لیے. آپ کا پوائنٹ آگے نہیں, اس وقت بات یہ ہے کہ ایجنڈا کوئی اور ہے نا, اس وقت آپ کے پرسنلی ایشوز نہیں ہیں یہاں پہ ڈسکس ہو رہے. آپ پرسنلی ایشو میرے ساتھ نا بیٹھ کے ہم ڈسکس کر لیتے ہیں, دیکھ لیتے ہیں, ہم اس پہ ایکشن بھی کروا دیں گے. میں قوم کے ایشو کی بات کر رہا ہوں, اس وقت میں آپ کو بتاؤں, اس وقت میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بات یہ کہ آپ کے علم کے اندر بھی ہے کہ یہاں صاحب کا ایک چیف جسٹس تھے افتخار چودھری صاحب, ہم نے بھی ان کی جنگ لڑی, ہم نے عدلیہ کی جنگ لڑی, ہم نے بھی کوڑے کھائے, ڈنڈے کھائے, روٹوں پر ان کے ساتھ احتجاج میں ان کے ساتھ کھڑے ہوئے, ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا اس پاکستان میں قوم نے دیکھا. سر بات یہ کہ آپ کو بھی علم کے اندر ہوگا کہ اس نے بھی ایک پارٹی جماعت ایک تشکیل دی تھی, پارٹی بنائی تھی, ایک کونسل نے نکال سکا. یا پارلیمنٹ میں 23 کروڑ عوام کا مسئلہ ہے, اور کیسے آپ جو ہے وہ ایک فیصلہ دے سکتے ہیں کہ نہیں جی الیکشن. میں کہہ رہا ہوں قوم کا مسئلہ ہے اس وقت غربت ہے, مہنگائی ہے, 6,500 ارب جو ہے اگلے ماہ کی قسط دینی IMF کی, جو 44,000 قرضہ یہ چڑھا کے ملک کا گئے ہوئے ہیں. اب کس پوری کریں, روٹوں کو جو ہے اپنے لوگوں کو جو ہے سبسڈیز ہیں, رمضان سے لوگوں کو باہر نکالیں جو رمضان کے اندر اس وقت مہنگائی کر کے گئے ہوئے, یا پھر ان کے الیکشن کرائیں جو چلتی اسمبلیاں توڑ کر گھر بیٹھے ہوئے مزے لے رہے ہیں. کر لیتے ہیں محسن کاظم صاحب, 97 میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ نون لیگ نے جو ہے سپریم کورٹ پہ چڑھائی کر دی تھی, آج بھی حکومت عدولی کی جا رہی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ جو ہسٹری ہے وہ آپ خود دہرائے گی اپنے آپ کو؟ وہ چڑھائی کچھ بھی نہیں تھی جو آج ہو رہی ہے جی, وہ چڑھائی کچھ بھی نہیں تھی. اس میں تو فزیکل کچھ لوگ گئے تھے, انہوں نے ہنگامہ کیا, وہ سب کچھ کیا. آج جو ہے نا آپ تو کھلے عام کھڑے ہو کے, یعنی کہ پارلیمنٹ کے اندر ایک وزیر یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھتے ہیں کہ 14 مئی کو الیکشن کون کراتا ہے. یہ آپ کس کو کہہ رہے ہیں؟ رانا صاحب نے تو کہی اب انا کا مسئلہ بن چکا ہے, ایک آدمی کے کہنے پہ جو ہے الیکشن نہیں کروا سکتے. کا مسئلہ ہے, کس کی انا کا مسئلہ ہے؟ خان صاحب کی انا کا مسئلہ. 14 مئی کی تاریخ جو ہے وہ تو سپریم کورٹ نے دی ہے, عمران خان نے نہیں دی ہے. میں عمران خان کی بات نہیں کر رہا ہوں, لیکن وہ سپریم کورٹ کو بھی, چیف جسٹس صاحب کو بھی جو ہے وہ حامی مانتے ہیں خان صاحب کا کہ ان کے کہنے پہ فیصلے ہو رہے ہیں. قاضی فائز عیسیٰ ان کے جج ہیں, اگر حامی ہوتے تو پھر اس کی حامی ہوتے تو عمران خان کی حکومت نہ ختم کرتے. اگر حامی ہوتے تو ختم کی نا. اس کا مطلب کبھی جج جو ہے کسی کا حامی نہیں ہوتا, جج جو نیوٹرل ہوتا ہے. اب آپ یہ بتائیے کہ اس وقت یہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ دونوں صوبے کے اندر ہے, ان کی مدت ختم ہو رہی ہے. 22 کو تو کل ان کی پنجاب والوں کی ختم ہو رہی. اب بتائیے نیا بحران کھڑا ہوا یا نہیں ہوا؟ تو یہ بحران کون کھڑا کر رہا ہے؟ کیا سپریم کورٹ کر رہی ہے یا عمران خان کر رہے ہیں؟ یہ کر رہے ہیں بحران حکومت والے, اور ان کے پاس حل ہے. کل اب وہ آرڈر نہیں کر سکتا, کل کے بعد چیف منسٹر ایک چیک سائن نہیں کر سکتا. وہاں کے چیف سیکرٹری نے سنا, انکار بھی کر دیا ہے کہہ کے کہ اب آپ کے آرڈر ہم نہیں تسلیم کریں گے. تو بتائیے قانون میں بھی صوبہ چیف منسٹر کے بغیر کیسے چلے گا محسن کاظم صاحب؟ یہی تو سوال ہے, قانون میں یہ لکھا ہوا بھی نہیں ہے کہ اگر ایسی صورت ہو تو آپ اس کو کیسے ایکسٹینشن دیں گے. 90 ڈیز کی شرط جو ہے وہ ہے, اس کے اندر سپریم کورٹ یہ اختیار رکھتی ہے کہ 10 دن 20 دن آگے کر دے, جیسے بے نظیر شہید کے زمانے میں ہوا. اس میں تھوڑا سا ٹائم بڑھ گیا تھا, ابھی بھی بڑھ گیا. اب صورت حال یہ کہ میں آپ کو یہ بتاؤں, یہ جو بحران ہے یہ مصنوعی بحران ہے, یہ حقیقی بحران نہیں ہے. حقیقی بحران ہوتا تو اس کا حل نکلتا. آپ ذرا غور کریں, جماعت اسلامی کے جو سراج الحق صاحب وہ کوشش کر رہے ہیں, بات چیت کر رہے ہیں, زرداری صاحب کوشش کر رہے ہیں, آج بلاول صاحب بھی گئے پرائم منسٹر صاحب کے, انہیں بڑی اچھی بات کہی, انہوں نے کہا ہم دروازے نہیں بند کرتے بات چیت کے. یہ جمہوریت نہیں ہے. سوالی پارٹی تو بات کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہتی ہے, زرداری صاحب کی تو پالیسی آپ جانتے ہیں کیسے. میں اس لیے ان کی تعریف کرتا ہوں کہ چلے پولیٹیکل تو ہے, اختلاف ہونا اور بات ہے. فضل الرحمان صاحب نہیں چاہتے, وہ تو کبھی بھی نہیں چاہیں گے, وہ تو چاہیں گے بہت لمبا ہی حکومت چلے پائے. وہ نہیں تو اشارہ دے دیا تھا کہ ہم تو اکتوبر میں بھی نہیں کرائیں گے, وہ 2024 میں بھی نہیں کرائیں گے, یہ کہہ چکے ہیں, یہ بیان آ چکا ہے ان کا پہلے. تو میرا مقصد یہ کہ آپ کو قوم کا سوچنا چاہیے. آپ یہ بتائیے, آج یہ خبر چلی کہ سال پورا ہو گیا, وزیر اعظم صاحب نے تقریر کی تو اتحاد نے کہا ہم بڑے مطمئن ہیں سال بھر کی ایکٹیویٹی سے. کتنے شرم کی بات ہے. آج جا کے آپ بازار میں دیکھ لیں کہ لوگ سودا نہیں خرید پا رہے ہیں, اپنی شاپنگ نہیں کر پا رہے ہیں, بچوں کو گھروں سے بٹھا لیا اسکولوں سے, کرائے مکان کے دے نہیں پا رہے ہیں, مقروض ہوتے چلے جا رہے ہیں, خودکشیاں کر رہے ہیں, آٹا مہنگا ہو رہا ہے. کر لیتے طاہر صاحب, پھر کیا ہونے جا رہا ہے؟ نگراں حکومت کی جو مدت ہے وہ ختم ہونے جا رہی ہے. ملک میں نیا آئینی بحران, پھر سیاسی بحران اور معاشی بحران تو تھا ہی. بالکل, دیکھیں بحران تو شروع ہو رہا ہے. 90 ڈیز جب آئین میں لکھا ہوا ہے تو 91 ڈیز کو کیسے کریں گے؟ ایک آدمی ریٹائر ہو جاتا ہے, نیکسٹ ڈے اس کے وہ سائن کر سکتا ہے,
نیکسٹ ڈے اپنی سیٹ پہ بیٹھ سکتا ہے. یعنی کہ جو ایکسٹینشن نہیں ملنے والی. 20 گریڈ اور 21 گریڈ کے 22 گریڈ کے آفیسر بےچارے 25 سال کام کرتے ہیں اور اپنی سروسز دیتے ہیں, وہ 1 گھنٹہ نہیں بیٹھ سکتے ریٹائرمنٹ کے بعد. یہ سی ایم کیسے 1 گھنٹے بعد سائن کرنا شروع کرے گا؟ ملک کو تو بحران میں پہنچا دیا ہے. سیدھا الیکشن ہونا تھا, 90 ڈیز آئین میں رکھیں, الیکشن کرا دیتے. 14 جماعتیں, ابھی میرے موصوف بھائی صاحب نے, نعیم بھائی نے کہا کہ 1 کروڑ 60 لاکھ ان کے ووٹ ہیں, سوری عمران خان کے, 3 کروڑ 50 لاکھ ان کی جماعتوں کے. تو بھائی 3 کروڑ 50 لاکھ, اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ میں ڈیفینس میں رہتا ہوں تو یا میں کہیں بھی رہتا ہوں گلشن میں, تو میں برابر کے 4 بنگلوں کو کاؤنٹ کر لوں کہ یہ جو ہے نا میرے 1 ارب 4 کروڑ کے بنگلے ہیں. ارے بھائی وہ بنگلے الگ ہیں, یہ بنگلے الگ ہیں. یو انڈیویجول آپ اپنی بتائیں, آپ نے کتنے ووٹ لیے, اس پارٹی نے. بعض پارٹیاں تو اس میں بتاؤں 13 میں 12 میں کیسی ہیں جن کے نام بھی نہیں پتا. ان کے سربراہوں کا نام آپ نے کبھی پریس کانفرنس میں نہیں سنا ہوگا. یہ 2-3 پارٹیاں ہیں, 4 پارٹیاں ہیں, 2-4 پارٹیاں, تو باقی تو سب نعیم صاحب ایسے ہی گنتی. صاحب کیا کہیں گے؟ چیف منسٹر صاحب کی مدت جو ہے وہ ختم ہونے جا رہی ہے. اب میں کچھ اور کہہ نہیں سکتی, لیکن صرف اتنا کہوں گی, آپ سمجھ جائیں گے کہ ایکسٹینشن تو نہیں ملنے والی. دیکھیں اگر آئین اجازت دے گا تو بالکل ان کو ایکسٹینشن ملے گی, اور آئین اجازت نہیں دے گا تو ایکسٹینشن کو نہیں آئین میں لکھا ہی نہیں ہے. اور اگر اس میں دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ اب ہم نے تو اس ملک کو سنبھالا ہے, اور ہماری کوشش یہ رہے گی کہ بات یہ کہ اس وقت لوگوں کے مسائل اور بہت سارے اس الیکشن سے ہٹ کر ایک جماعت جو پہلے تو وہ 2 صوبے ختم کر دے, اور پھر وہ الیکشن کی جو ہے رونا گانا کرے کہ الیکشن فوری طور پہ ہو جائیں. 35 حلقوں سے جو 11 حلقوں سے ریزائن دے, پھر عمران خان صاحب خود لڑنے کے لیے آ جائیں 11 حلقوں سے, اور 2 حلقوں سے ہم ان کو برے طریقے سے ان کو ہرائے اور 9 حلقوں سے جیتے, اور پھر اس کے اندر پھر ایک ہی ایم این اے کی سیٹ رکھیں, 8 جو اس پہ جو اخراجات آئے, اخراجات میرے اور آپ کے قوم کے ہیں, اور پھر اس کے بعد وہ کہے کہ ہمارا ہم ملک کے اندر ہم نے سب سے پاپولر جماعت ہے. تو پھر ختیجہ صاحبہ یہ ہونا چاہیے کہ ایک دفعہ الیکشن ہو جائے, پھر اس کے بعد اگر کوئی خدا نہ خواستہ مر جائے یا کوئی استعفیٰ دے دے, پھر الیکشن ہی نہیں ہونا چاہیے نا. پھر 5 سال بعد ہونی چاہیے. ضمنی الیکشن کیوں کراتے ہیں پھر؟ مجھے بتائیں الیکشن کمیشن کا کام کیا ہے؟ الیکشن کمیشن کا کام ہے الیکشن کی رولنگ کرانا. جب بھی الیکشن کی ضرورت پڑے نیٹ بیسس پہ وہ الیکشن کرائے. میری سمجھ میں نہیں آ رہا, الیکشن کمیشن کا پورا درد ان 13 جماعتوں نے اپنے پیٹ میں لے لیا. مزے کی بات یہ اس کو بھی تباہ کر رہے ہیں, اس کے اوپر بورڈ ڈالیں, اس کے اوپر برڈن ڈالیں, اس سے کہیں الیکشن کراؤ, ہم دیکھیں گے تمہاری پرفارمنس. بہت شکریہ ہمارے تمام پینلسٹ کا. جی ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.